کی خیر ہے؟ رسول اللہ رحمت اللہ العالمین نور توحید اللہ کے محبوب نے جڑا خود اللہ کے نور چو ہے جس زبان بول دی اللہ واسطے وہ فرما رہے ہیں یا علی تیرا دشمن بے اولاد ہو سی. ایک صاحب یہ سرکار میں دیکھے وہ جڑا بندہ زیادہ پیار یہ تین منڈے نے یہ دل چلی کا بوجھ ہے اس کی اولاد ہے. رسالت کا مسکرا کے فرمایا ہاں ہے پر وہ دن ہی ناوے لگے گا میں اپنے